दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि हुकूमत की तरफ से मुतारिफ कराया गया पाकिस्तान सिंगल विंडो एक्ट 2021 इस्लाहात के हवाले से एक और संग मील है, जिससे बरामदात और दरामदात में आसानी की राह हमवार होगी। इमरान खान ने कहा है कि रवां माली साल के दौरान तरसीलात ज़र में 26% इजाफा हुआ है। वज़ीर ख़ारिजा ने बर्लिन में जर्मनी के अपने हम मनसब के साथ दो तरफ़ा तिजारत और सरमायाकारी के फ़रोग़ के बारे में तामीरी बातचीत की है। सेहत के मुआविन ख़ुसूसी ने अवाम से अपील की है कि वो कोरोना वायरस के फैलने से बचने के लिए एहतियाती तदाबीर की मुकम्मल पासदारी करें। भारत में 4000 से ज़ायद हवाबाजों से जारी लाइसेंस रखने की तहकीकात की जा रही हैं। पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के दरमियान 4 T20 मैचों की सीरीज़ का दूसरा मैच आज जोहान्सबर्ग में खेला जाएगा। और अब इन खबरों की तफसील। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत का पाकिस्तान सिंगल विंडो एक्ट 2021 मुतारिफ कराना इस्लाहात की जानिब एक और संग मील है, जिससे दरामदात और बरामदात में आसानी की राह हमवार होगी। आज एक ट्वीट में उन्होंने कहा कि पाकिस्तान सिंगल विंडो से सालाना $50 करोड़ की बचत होगी और कस्टम्स, बैंकों, पोर्ट अथॉरिटीज़, शिपिंग कंपनियों और ब्रोकर समेत 75 निगरान इदारों को हम आहंग करने से कार्गो क्लियरेंस दिनों के बजाय चंद घंटे में होगी। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि खुद मुख्तार इदारा पाकिस्तान सिंगल विंडो को चलाएगा, जो पाकिस्तान को बैनुल अक़वामी राहदारी और तिजारती मरकज़ बनाने के लिए उसके मख्फी मौक़े बरूकार लाने में अहम साबित होगी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा है कि रवां माली साल के दौरान तरसीलात ज़र में अब तक 26% तक इजाफा हो चुका है। आज एक ट्वीट में उन्होंने रिकॉर्ड तरसीलात ज़र भिजवाने पर बैरून मुल्क मुक़ीम पाकिस्तानियों का शुक्रिया अदा किया और कहा कि पाकिस्तान के लिए उनकी मोहब्बत और वाबस्तगी की कोई मिसाल नहीं मिलती। उन्होंने कहा कि समुंदर पार पाकिस्तानियों ने कोरोना वबा के बावजूद लगातार 10वें माह $2 अरब से ज़ायद की तरसीलात भेजकर तमाम रिकॉर्ड तोड़ डाले हैं। उधर वज़ीर ख़जाना हमाद अज़हर ने एक ट्वीट में कहा है कि मार्च में गुज़श्ता साल के इसी अरसे के मुकाबले में कारकुनों की तरसीलात ज़र में रिकॉर्ड 43% इजाफा हुआ है। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि पाकिस्तान जर्मनी के साथ दो तरफ़ा तिजारत और सरमायाकारी में इजाफे के लिए मज़ीद इक़्तिसादी रवाबित कायम करना चाहता है। आज बर्लिन में वफूद की सतह के मुज़ाकरात के बाद अपने जर्मन हम मनसब हाइको मास के साथ मुश्तरका न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि पाकिस्तान में काबिल तजदीद तवानाई, बरक़ी गाड़ियों, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और सयाहत समेत मुख्तलिफ शोबों में जर्मनी के लिए सरमायाकारी के वसी मौक़े मौजूद हैं। वज़ीर ख़ारिजा ने कहा कि उन्होंने अपने जर्मन हम मनसब को पाकिस्तान की जुग्राफियाई सियासत से जुग्राफियाई मईशत की जानिब मुंतक़ली की पॉलिसी से आगाह किया है कि हुकूमत की तवज्जो मुआशी सिफारतकारी पर मरकूज़ है और सरमायाकारों को नई इमारात की पेशकश की जा रही है। खित्ते की सलामती की सूरत हाल के हवाले से उन्होंने कहा कि भारत को 5 अगस्त 2019 को कश्मीर के बारे में अपने इक़दाम के बाद पाकिस्तान के साथ मुज़ाकरात के हवाले से काबिल अमल और साजगार माहौल पैदा करने के लिए पहला कदम उठाना होगा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान भारत समेत तमाम मुल्कों के साथ पुरअमन ताल्लुकात चाहता है और तमाम मसाइल मुज़ाकरात के ज़रिए हल किए जा सकते हैं। वज़ीर ख़ारिजा ने कहा कि हम अमन, इस्तेहकाम और तरक्की चाहते हैं। उन्होंने कहा कि अफ़गानिस्तान में सूरत हाल के इस्तेहकाम में जर्मनी का अहम किरदार है। इस मौके पर इज़हार ख्याल करते हुए जर्मनी के वज़ीर ख़ारिजा ने कहा कि फ़रीक़ैन ने दो तरफ़ा तिजारत और सरमायाकारी बढ़ाने के लिए तामीरी बातचीत की है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान जर्मनी के लिए इंतहाई अहमियत रखता है। जर्मन के वज़ीर ख़ारिजा ने कहा कि पाकिस्तान ने अफ़गान तनाज़े के हल के लिए नुमायाँ कोशिशें की हैं। उन्होंने कहा कि अफ़गानिस्तान में कोई भी सूरत हाल शिद्दत के साथ पाकिस्तान पर असर अंदाज हुई है। सेहत के बारे में वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन ख़ुसूसी डॉक्टर फैसल सुल्तान ने अवाम से अपील की है कि वो कोरोना वायरस को फैलने से रोकने के लिए एहतियाती तदाबीर पर मुकम्मल अमल करें। आज इस्लामाबाद में सहाफ़ियों को ब्रीफिंग देते हुए उन्होंने कहा कि ख़ुसूसन पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और आज़ाद कश्मीर के बड़े शहरों में कोरोना वायरस से मुतासरा मरीज़ों की बढ़ती हुई तादाद के बायस सेहत के निज़ाम पर दबाव बढ़ा है। मुआविन ख़ुसूसी ने इस एतमाद का इजहार किया कि उलमा कराम रमज़ान मुबारक के दौरान मसाजिद में एहतियाती तदाबीर की पासदारी उसी तरह यकीनी बनाएंगे जैसे गुज़श्ता रमज़ान मुबारक में की गई थी। उन्होंने कहा कि वैक्सीन लगाने का अमल जारी है और 65 साल से ज़ायद उम्र के लोगों से कहा है कि वो वक्त दिए बगैर वैक्सीन लगवाएं
انہوں نے 50 سال سے زائد عمر کے لوگوں سے کہا کہ وہ ویکسین لگوانے کے لیے اپنا اندراج کرائیں، جبکہ 60 سال سے زائد عمر کے لوگ مقررہ تاریخ پر ویکسین لگوائیں۔ وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے آج لاہور میں پنجاب کے وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار سے ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران باہمی مفاد کے امور اور صوبے میں امن و امان کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر عثمان بزدار نے کہا کہ نالہ لئی منصوبہ راولپنڈی کے عوام کے لیے اہم ثابت ہوگا۔ وزیر داخلہ نے کہا کہ پنجاب حکومت کی طرف سے عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کیے گئے اقدامات قابل تعریف ہیں۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں بھارتی فوج کے ظالمانہ تشدد سے 72 سے بھی کم گھنٹوں میں 12 بے گناہ کشمیری نوجوانوں کی شہادت کے واقعات سے یہ بات ثابت ہو گئی ہے کہ مقبوضہ علاقے کو بدترین میدان جنگ میں تبدیل کر دیا گیا ہے، جہاں قابض فوج کو خون بہانے کی کھلی چھوٹ ہے۔ آج کشمیر میڈیا سروس کی طرف سے جاری ایک تجزیاتی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ شاید ہی کوئی ایسا دن گزرا ہے جب اپنی سرزمین پر غیر قانونی بھارتی تسلط کے خلاف مزاحمت کرنے والے کشمیریوں کو نشانہ نہ بنایا گیا ہو۔ بھارت کی قومی فضائی کمپنی ایئر انڈیا سے منسلک ہوابازوں سمیت 4000 سے زائد ہوابازوں سے جعلی لائسنس رکھنے کے بارے میں تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ ایک بیان میں بھارت کے ہوابازی کے سیکرٹری نسیم زیدی نے کہا ہے کہ فضائی کمپنیوں ایئر انڈیا، انڈیگو اور MDLR سے وابستہ ان ہوابازوں کو جعلی لائسنس رکھنے کے الزام میں گرفتار کیا گیا ہے۔ کانگریس کے رہنما نوجیت سنگھ سدھو نے دہلی پولیس کو پنجابیوں پر تشدد کی کھلی چھوٹ دینے پر بھارتی صوبے پنجاب کی حکومت پر کڑی تنقید کی ہے۔ انہوں نے یہ بات ایک ٹویٹ میں مقامی سیاستدان لکھا سدھانا کے کزن پر دہلی پولیس کے تشدد کے حوالے سے کی۔ انہوں نے اس اقدام کو افسوسناک قرار دیا۔ سکھ سیاسی جماعت شرومنی اکالی دل کے سربراہ سکھبیر سنگھ بادل نے بھی تشدد کی مذمت کی ہے۔ واقعے پر رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ امرندر سنگھ ان نوجوانوں پر ہونے والے تشدد کے براہ راست ذمہ دار ہیں جنہوں نے متنازع زرعی قوانین کے خلاف کسانوں کے احتجاج میں شرکت کی تھی۔ ایران نے اسرائیل پر نتانز جوہری تنصیب پر سائبر حملے کا الزام عائد کرتے ہوئے بدلہ لینے کا عزم ظاہر کیا ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ محمد جواد ظریف نے ایک بیان میں کہا ہے کہ ایران ایٹمی دہشت گردی کرنے والوں کے خلاف کارروائی کا حق محفوظ رکھتا ہے۔ ادھر اسرائیل کے ذرائع ابلاغ کے متعدد اداروں نے نامعلوم خفیہ ذرائع کے حوالے سے کہا ہے کہ ملک کے خفیہ ادارے موساد نے نتانز کی تنصیب پر کامیاب تخریبی کارروائی کی ہے۔ پاکستان کے امن اور انسانی حقوق کے علمبردار IA رحمان آج لاہور میں انتقال کر گئے۔ ان کی عمر 90 برس تھی۔ وہ پاک بھارت پیپلز فورم برائے امن اور جمہوریت کے بانی چیئرمین تھے۔ صدر عارف علوی نے صحافی اور انسانی حقوق کے علمبردار IA رحمان کے انتقال پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا ہے۔ اپنے تعزیتی پیغام میں انہوں نے صحافت اور انسانی حقوق کے شعبوں میں IA رحمان کی کوششوں کو سراہا۔ انہوں نے کہا کہ ان کی خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ انہوں نے مرحوم کی روح کے ایصال ثواب کے لیے دعا کرتے ہوئے سوگوار خاندان کے ساتھ ہمدردی بھی ظاہر کی۔ پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان 4 T20 میچوں کی سیریز کا دوسرا میچ آج جوہانسبرگ میں کھیلا جائے گا۔ میچ پاکستان کے معیاری وقت کے مطابق شام 5:30 بجے شروع ہوگا۔ پاکستان کو سیریز میں 1-0 کی برتری حاصل ہے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے پاکستان سپر لیگ 6 کے بقیہ میچوں کے لیے نئے شیڈول کو حتمی شکل دی ہے۔ ٹورنامنٹ کا دوبارہ آغاز 1 جون سے ہوگا اور تمام میچز نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں کھیلے جائیں گے۔ موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر میدانی علاقوں میں موسم زیادہ تر گرم اور خشک رہے گا، جبکہ شام یا رات کے دوران بالائی خیبر پختونخوا اور خطہ پٹھوار میں گرد آلود ہوائیں چلنے کا امکان ہے۔ اس دوران بالائی خیبر پختونخوا، کشمیر اور گلگت بلتستان میں ہلکی بارش بھی متوقع ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد اور پشاور 31 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور اور کراچی 36، کوئٹہ 30، مظفر آباد 29، گلگت 22 اور مری 19 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر کے بارے میں محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق سری نگر، لیہ، اننت ناگ، بارہمولہ، پلوامہ اور شوپیاں میں مطلع جزوی طور پر ابرآلود رہنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش، جبکہ جموں میں مطلع جزوی طور پر ابرآلود رہے گا۔ آج ریکارڈ کیے گئے درجہ حرارت: سری نگر، بارہمولہ اور پلوامہ میں 18 ڈگری سینٹی گریڈ، جموں 33، شوپیاں اور اننت ناگ 15 اور لیہ میں 2 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ حکومت کی طرف سے متعارف کرایا گیا پاکستان سنگل ونڈو ایکٹ 2021 اصلاحات کے حوالے سے ایک اور سنگ میل ہے، جس سے برآمدات اور درآمدات میں آسانی کی راہ ہموار ہوگی۔
عمران خان نے کہا ہے کہ رواں مالی سال کے دوران ترسیلات زر میں 26% اضافہ ہوا ہے۔ وزیر خارجہ نے برلن میں جرمنی کے اپنے ہم منصب کے ساتھ دو طرفہ تجارت اور سرمایہ کاری کے فروغ کے بارے میں تعمیری بات چیت کی ہے۔ صحت کے معاون خصوصی نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ کورونا وائرس کے پھیلنے سے بچنے کے لیے احتیاطی تدابیر کی مکمل پاسداری کریں۔ بھارت میں 4000 سے زائد ہوا بازوں سے جعلی لائسنس رکھنے کی تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان 4 T20 میچوں کی سیریز کا دوسرا میچ آج جوہانسبرگ میں کھیلا جائے گا۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تصدیق کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔